कब्र रसूल सा है ही कोई नहीं, तेरे मजार थे शह ही कोई नहीं। सही मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने अपनी वफात से 5 दिन पहले कहा, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया खबरदार मैं तुम्हें डराता हूं इस बात से कि अगले लोगों में से जब अंबिया या नेक बंदे फौत हो जाते थे लोग उसकी कब्रों पे सजदे शुरू कर देते थे, ये काम तुम ना करना। और ये जुंदुब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अल्फाज हैं कि ये आपने अपनी वफात से 5 दिन पहले ये बात कही थी। यार जो शख्स इतना सेंसिटिव हो, उसके मानने वाली उम्मत उसकी कब्र मुबारक को तो छोड़ दे, दुनिया में जहां कोई कब्र नजर आए उसके साथ उस किस्म के अकीदे वाबस्ता करना शुरू कर दे। आज बड़ी 11वीं शरीफ है बगदाद शरीफ में, और हम इंशाल्लाह वहाँ रवानगी के लिए तैयार हैं। कई इस्लामी भाइयों ने नए कपड़े पहने हैं, खुशबू लगाई है, अच्छी नियतें की हैं। इंशाल्लाह दरबार गौस में जाकर अर्ज करना है। जो दूर से अर्ज करते थे कि झोली को मेरी भर दो वरना कहेगी दुनिया, ऐसे सखी का मंगता फिरता है मारा मारा। इंशाल्लाह आज गौसे पाक के दर पर जाकर झोली भर के आना है। इंशाल्लाह उनसे अर्ज करना है, क्योंकि उनके मुरीद है ना, कि मेरी लाज रख लो या गौस मैं मुरीद हूँ तुम्हारा, मेरी लाज रख लो या गौस मैं मुरीद हूँ तुम्हारा, मैं मुरीद हूँ तुम्हारा। गौस पाक आपने अपने दर पर आने वालों को सबको नवाजा। ये दूर दूर से आपके फकीर, आपके मुरीद, आपसे मोहब्बत करने वाले आए हैं। आज आपके उर्स की रात है, किसे खाली ना लौटाइए, सबकी झोलियां भर दीजिए। माँ माँ मोहताज तो हाजत रवा, माँ माँ मोहताज तो हाजत रवा, अल मदद या गौसे आज़म सैयदा। या अल्लाह बरोज़े क़यामत गौसे पाक के गुलामों में उठाना। या गौसे आज़म आज आपके उर्स की रात है, आपके मुरीद, आपके फकीर दूर से आए। आप ही का फरमान है कि नेक मुरीद मेरे लिए और मैं गुनाहगारों के लिए हूँ। गौस पाक आपके गुनाहगार मुरीद आए हैं, हमारी झोली भर दीजिए, झोली को मेरी भर दो वरना कहेगी दुनिया, ऐसे सखी का मंगता फिरता है मारा मारा। अलमदद या गौसे आज़म पीरेगा, इमदाद कुन अज़बंद गम आजाद कुन। या ख्वाजा तेरी झोली भर दो, या ख्वाजा तेरी झोली भर दो, या ख्वाजा तेरी झोली भर दो, या ख्वाजा मेरी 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 झोली भर दो, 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 या ख्वाजा मेरी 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 झोली भर दो, या ख्वाजा। तो नबी इस्लाम ने तो अपना हक अदा कर दिया है, मतलब और क्या करते हैं हुजूर, इससे बढ़ के और क्या करते हैं उम्मत को यकीन दिलाने के लिए कि डर जाओ। अबू दाऊद में हदीस है, मेरी कब्र पे मेला ना लगाना। दुनिया के किसी भी हिस्से में तुम होगे, अल्लाह ताला तुम्हारा दुरूद मेरे तक पहुंचा देगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। दुरूद पढ़ने के लिए भी मेला ना लगाना। वैसे तो दुरूद पढ़ना, वहां पे सलाम अर्ज करना, इस प्लेनेट अर्थ की सबसे बड़ी नेकी नफली इबादत में अगर कोई है तो कब्र रसूल की हाजिरी है। लेकिन हुजूर ने कहा वहां पे भी मेला नहीं लगाना, बस सलाम अर्ज करो और चले जाओ। रसूलुल्लाह ने अपनी कब्र के बारे में फरमाया, मुस्नद अहमद में हदीस है, अल्लाहुम्मा ला तजअल कब्री वसन युअबदु। अल्लाह मेरी कब्र को वो बुत ना बनने देना कि लोग उसकी इबादत शुरू कर दें। रसूलुल्लाह ने अपनी कब्र को बुत कह दिया। हमारे लिए तो इस प्लेनेट अर्थ पे रसूलुल्लाह की कब्र मुबारक से ज्यादा कोई इज्जत और एहतराम वाली जगह नहीं है, कोई दुनिया की कब्र उसका मुकाबला नहीं करती। लेकिन नबी इस्लाम फरमा रहे हैं अगर उसके साथ भी कोई अकीदा मंसूब करोगे तो वो शिरकी अकीदा है। इसीलिए बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, सईदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा हमारी मां कहती हैं कि नबी इस्लाम के आखिरी दिन चल रहे थे बीमारी के, वफात से कुछ अरसा पहले आपको जब तकलीफ होती तो आप अपने चेहरा मुबारक से चादर को हटाते और बार बार एक जुमला बोलते, लाअनल्लाहुल यहूद वन नसारा इत्तखज़ू कुबूर अंबियाहिम मसाजिदा। अल्लाह की लानत हो यहूद और नसारा पर जिन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया था। और अम्मा आयशा के आगे अल्फाज हैं बुखारी मुस्लिम में कि अगर हमें यह डर ना होता कि लोग रसूलुल्लाह की कब्र पे सजदे शुरू कर देंगे
تو ہم رسول اللہ کی قبر کو زیارت کے لیے اوپن کر دیتے، یعنی میں اپنے حجرے کی دیوار گرا دیتی، جب جس کا دل کرے وہ قبر رسول پہ حاضر ہوتا. لیکن ہمیں ڈر تھا کہ رسول اللہ ہمیں ڈرا رہے تھے. ادھر تو عائشہ کو کسی نے نہیں کہا کہ شرک تو ختم ہو چکا ہے، انہیں پتا تھا کہ بخاری میں حدیث موجود ہے. سیدنا عمر کہتے ہیں میں نے رسول اللہ کو ممبر پہ یہ بات کہتے ہوئے سنی تھی. دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح نصارہ نے اپنے پیغمبر کو بڑھا دیا تھا. میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہنا. محمدن عبدہ و رسول، الحمدللہ ہم یہی کہتے ہیں. اور اما عائشہ دیکھیں وہ کہہ رہی ہیں اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ لوگ سجدے شروع کر دیں گے ہم رسول اللہ کی قبر مبارک کو زیارت کے لیے اوپن چھوڑ دیتے. ایک اور حدیث ہے بخاری اور مسلم دونوں میں، اما عائشہ ہی اس کی راویہ ہیں، وہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ کی بیماری کے دن چل رہے تھے اور آپ کی 2 بیویاں وہاں پہ موجود تھیں، یعنی 3 بیویاں اکٹھی ہیں، سیدہ ام حبیبہ اور ام سلمہ، اور وہ آپس میں بات کرنا شروع ہو گئی. اور یہ دونوں سینئر اصحاب میں سے ہیں اس حوالے سے کہ دونوں نے ہجرت حبشہ بھی کی ہوئی ہے جو ہجرت مدینہ سے بھی پہلے کی تھی. تو وہ ذکر کر رہی تھی کہ جب ہم حبشہ ہجرت کر کے گئے تھے تو بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، ام سلمہ اور ام حبیبہ آپس میں یہ بات کر رہی تھی کہ وہاں ہم نے ماریا نام کا ایک گرجا دیکھا تھا جس میں تصویریں لٹکی ہوئی تھی اور نبی علیہ السلام تکلیف کی وجہ سے لیٹے ہوئے تھے. آپ اس بیماری کے عالم میں بھی اٹھ گئے. آپ نے کہا ان میں یہی تو خرابی تھی کہ جب ان میں کوئی نبی یا نیک آدمی فوت ہو جاتا تھا وہ اس کی قبر کے اوپر تصویریں لٹکا دیتے تھے اور وہاں پہ سجدے شروع کر دیتے تھے. قیامت کے دن یہ لوگ بدترین مخلوق بن کے ابھریں گے. اللہ اکبر. آپ کو یہ نہ سمجھے یہ اگلے لوگوں کی بات ہے، نہیں. اب وہ حدیث جو میں نے پہلے بیان کی بخاری مسلم کی وہ دوبارہ یاد کر لیں. تم بھی اگلے لوگوں کے پیچھے چل پڑو گے قدم با قدم، بالشت بر بالشت، حتیٰ کہ ان میں سے کوئی گوہ کے سوراخ میں داخل ہوا تم بھی یہی کام کرو گے. اور پوچھا گیا اگلے لوگ کیا یہود و نصارہ ہے؟ فرمایا وہی تو ہیں. اور اس کو یہ ہمارے ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب وہ کہتے ہیں یہ فیشن کے بارے میں نہ، پرانیاں گلاں، پرانے بانے، پرانے دھوکے. ترمذی میں اس کا شان ارشاد موجود ہے. کس موقع پہ حضور نے کہا؟ فیشن کے اوپر نہیں کہا، شرکی ایکٹیویٹی پہ کہا جب صحابہ نے کہا آپ بھی ہمارے لیے ایک درخت مقرر کر دیں جہاں پہ ہم برکت کے لیے اسلحہ لٹکائیں. تو آپ نے فرمایا تم نے وہی بات کی ہے جو موسیٰ کے ماننے والوں نے کی تھی. سورۃ الاعراف آیت نمبر 138 کہ خدا کا بت مقرر کرتے ہیں. کسی صحابی نے نہیں کہا کہ درخت تو ہم برکت کے لیے مانگ رہے ہیں، کوئی پوجنے کے لیے نہیں مانگ رہے، کوئی ہم نے اسٹیچو نہیں اللہ کا بنایا، آپ اس کو اس سے کیوں کمپیئر کر رہے ہیں؟ کس کی جرت تھی امام الموحدین کے سامنے بولتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ 4 کتابوں میں صحیح سند کے ساتھ ہے، المصنف ابن ابی شیبہ میں، سنن کبریٰ البیہقی میں، فضل الصلاۃ علی النبی میں، الموطأ امام مالک میں. عبداللہ بن عمر جب بھی سفر پہ جاتے یا واپس آتے تو مسجد نبوی میں 2 نفل پڑھتے اور قبر رسول پہ آ کے عرض کرتے السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابا بکر، السلام علیکہ یا عمر. یعنی وہ تینوں قبروں پہ جاتے، اے اللہ کے رسول آپ پہ سلام ہو، اے ابو بکر آپ پہ سلام ہو، اے عمر آپ پہ سلام ہو، ایک روایت میں یا ابتا اے میرے باپ آپ پہ سلام ہو. تو وہ اپنی جگہ وہ فضیلت ہے قبر رسول کی حاضری، کوئی شک نہیں ہے. لیکن اس قبر کے ساتھ اس طرح کے عقیدے وابستہ کرنا، آپ مجھے بتائیں اگر قبر رسول کا یہ سٹیٹس ہے کہ آپ نے کوئی عقیدہ وابستہ نہیں کرنا، باقی قبریں تو شاہی کوئی نہیں. اے جملہ ہر جگہ فٹ ہونا جے کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں، قبر رسول سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے مزار تھے شاہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہر جگہ یہ فٹ ہوتی ہے بات. تو نبی علیہ السلام کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط کریں جنہوں نے آپ کے کام آنا ہے قیامت کے دن انشاءاللہ تعالی. شفاعت کے ہم نے حقدار ہونا ہے اگر نبی علیہ السلام کی سچی پیروی کی.